मूसलाधार बारिश के बाद दरियाए स्वात में तुग़यानी, दरियाए स्वात में सैलाबी रेले में 11 सयाह बह गए। अहम खबर आपको दे रहे हैं, मूसलाधार बारिश के बाद दरियाए स्वात में तुग़यानी, दरियाए स्वात में सैलाबी रेले में 11 सयाह बह गए। जाँ बहक अफराद में 4 ख़वातीन और 6 बच्चे भी शामिल हैं। रेस्क्यू ज़राए बताते हैं कि मुतासरा फैमिली का ताल्लुक डस्का सियालकोट से है। रेस्क्यू ज़राए का कहना है कि नाश्ते के लिए दरिया किनारे मौजूद थे, अचानक रैला आया और बहा ले गया। हम खबर आपको दे रहे हैं, अफसोसनाक खबर आपको दे रहे हैं, मूसलाधार बारिश के बाद दरियाए स्वात में तुग़यानी आ गई। दरियाए स्वात में सैलाबी रेले में 11 सयाह बह गए। जाँ बहक अफराद में 4 ख़वातीन और 6 बच्चे भी शामिल हैं। मुतासरा फैमिली का ताल्लुक डस्का सियालकोट से बताया जाता है। नाश्ते के लिए दरिया किनारे मौजूद थे, अचानक रैला आया और सबको बहा ले गया। हम खबर आपको दे रहे हैं, अफसोसनाक खबर आपको दे रहे हैं, दरियाए स्वात में मूसलाधार बारिश के बाद तुग़यानी आ गई है। दरियाए स्वात में सैलाबी रेले में 11 सयाह बह गए। जाँ बहक होने वाले अफराद में 4 ख़वातीन और 6 बच्चे शामिल हैं। बताया जाता है रेस्क्यू ज़राए की जानिब से कि ये सब अफराद नाश्ते के लिए बैठे हुए थे कि एकदम से दरिया में तेज़ रेला आया, बहाव आई तेज़ी से, रेला जो है तमाम लोगों को बहा कर ले गया। और इतलात मौसूल हुई हैं कि जिनमें से 4 ख़वातीन जाँ बहक हो चुकी हैं, 6 बच्चे जो हैं वो भी जाँ बहक हो चुके हुए हैं। रेस्क्यू ज़राए ने इस हवाले से बताया कि मुतासरा फैमिली का ताल्लुक डस्का से है। इस हवाले से मज़ीद अपडेट्स देते हैं मोहम्मद नईम, नुमाइंदा कैपिटल टीवी हमारे साथ लाइन पर मौजूद है। जी नईम, अपडेट कीजिएगा, ये बड़ी तुग़यानी आई जिसके बाद ये हलाकतें हुई हैं, सूरत हाल क्या है अब यहाँ पे? जी नईम बताइएगा, बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल हुई, दरियाए स्वात में तुग़यानी आ गई, सैलाबी रेले में 11 सयाह बह गए और ख़वातीन बच्चे जाँ बहक होने वाले। क्या सूरत हाल अब क्या क्या तमाम नाशें बाज़ियाब कर ली गई हैं, दरिया से निकाल ली गई हैं या इमदादी का स्वात का जो इलाका है वहाँ पर दरिया स्वात से 11 अफराद जो हैं वो डूब गए हैं। डूबने वाले अफराद जो थे वो सयाह थे जो स्वात डूबने के लिए आए थे। बाईपास स्वात में एक जगह है, बाईपास के मकाम पर दरिया में फंस गए थे और पानी के बहाव के साथ ये जो 11 अफराद थे सयाह थे ये डूब गए हैं। 2 अफराद की लाशें अब तक निकाली जा चुकी हैं, रेस्क्यू 1122 का कहना है, जबकि एक शख्स को जिंदा रिकवर कर लिया गया है और मकामी गोताखोर के अलावा रेस्क्यू 1122 के गोताखोर और मकामी इंतजामिया सयाहों की बाजियाबी के लिए भरपूर कोशिश कर रही है। जिला इंतजामिया भी यहाँ पर कोशिश में लगी हुई है। वाकया जो है वो आज पेश आया है, 11 अफराद जो हैं वो डूबे हैं दरिया में और ये बाईपास का इलाका है स्वात में जहाँ पर ये अफसोसनाक वाकया सामने आया है। और जो बह गए हैं लोग उनको निकालने के लिए जगह जगह पर गोताखोर अरेंज किए जा रहे हैं, जबकि हिफाजती इक़दाम भी उठाए जा रहे हैं। ये आपको बताते चलूं कि खैबर पख्तूनख्वा के बालाई इलाकों में जो मौसम है वो इस वक्त गरज चमक के साथ बारिशों का सिलसिला जारी है। उसकी वजह से जितने भी नदी नाले हैं वहां पर तुग़यानी आई हुई है और ये वाकया भी नदी नालों में तुग़यानी के बायस सामने आया है, जहां पर स्वात में 12 अफराद जो हैं वो बह गए हैं। जी मोहम्मद नईम, आप कह रहे हैं कि अभी तलाश जारी है, तो ये तस्दीक कैसी कि इनमें से ये अफराद जाँ बहक हो गए, इनकी नाशें मिल चुकी हैं जाँ बहक होने वालों की? क्योंकि 10 अफराद बनते हैं जिनके बारे में आपने बताया कि 4 ख़वातीन और 6 बच्चे शामिल हैं, तो एक और होता है अगर 11 अफराद है तो मतलब एक बंदे की तलाश जारी है। तो सूरत हाल क्या है, ज़रा उसके बारे में बताएं कि नाशें बरामद कर ली हैं, दरिया से निकाल ली गई हैं, अभी तलाश की जा रही हो, ये अंदाज़न कहा गया है कि सब अफराद जाँ बहक हो गए? जी बिल्कुल, इस तरह है कि स्वात का ये जो दरिया है यहाँ पर जो दरिया में बड़े बड़े पत्थर मौजूद होते हैं। तो अफसोसनाक बात यह है कि जब भी इस दरिया में कोई वाकया पेश आता है तो जो लोग इसमें गिरते हैं और ये जो 11 अफराद जो गिरे हैं इनके हवाले से भी यही खदशात हैं। एक को जिंदा निकाल लिया गया है, जबकि 2 अफराद जो हैं उनकी लाशें निकाल दी गई हैं और बताया ये जा रहा है वहां से जो मुकामी ज़राए हैं वो यही कह रहे हैं कि मुश्किल है कि जो बाकी लोग हैं अल्लाह करे कि उनको जिंदा निकाल लिया जाए, लेकिन स्वात का जो दरिया है इसमें पत्थर बहुत बड़े बड़े पड़े होते हैं।
طرف بھجوائی گئی ہیں وہ بھی آئی ہیں کہ بتایا گیا ہے کہ 18 افراد ہیں جن کو ریلے نے اپنے ساتھ بہا لیا ہے، 3 افراد کو بچا لیا ہے، 5 کی جو لاشیں وہ نکالی گئی، 10 کی تلاش جاری ہے اور پانی کا بہاؤ بڑا تیز ہوا ہے اور 18 افراد کو بہا لے گیا ہے۔ اور کیا یہ تمام لوگ ایک ہی فیملی سے تعلق رکھتے تھے یا مختلف لوگ تھے؟ اور مجھے یہ بھی بتائیں کہ جب ایسی صورتحال ہوتی ہے تو اگر ہم کراچی میں دیکھیں تو وہاں پہ کوئی ایسا سمندری طوفان آتا ہے، وہاں کچھ ایسا معاملہ ہوتا ہے تو پابندی لگا دی جاتی ہے ساحل سمندر پر جانے سے۔ یہاں پر دریاؤں میں کیونکہ یہاں پہ سیاح آتے رہتے ہیں اور پہاڑی علاقے ہیں اور پہاڑی علاقوں میں جب ریلے آتے ہیں تو وہ بڑی تیزی سے آتے ہیں اور خاص طور پہ جب بارش ہوتی ہے تو پھر صورتحال مخدوش ہو جاتی ہے۔ تو کیا یہاں پر ایسی صورتحال میں پابندی نہیں ہوتی کہ دریا کے بیچ میں بیٹھ کے چارپائیاں ڈال کے وہاں ناشتے کیے جائیں؟ دیکھیں جی، جس طرح بھی خیبر پختونخوا میں جب بھی موسم کی جو صورتحال ہوتی ہے تو اس پر ایڈوائزری جاری کر دی جاتی ہے پی ڈی ایم اے کی جانب سے۔ جتنے بھی نشیبی علاقے ہیں وہاں پر سختی سے پابندی عائد کی جاتی ہے کہ کوئی بھی اس کے قریب نہیں جائے گا۔ لیکن یہ جو واقعہ پیش آیا ہوا ہے یہ بھی غفلت ہے، ضلع انتظامیہ کی غفلت ہے۔ پی ڈی ایم اے کی جانب سے ایڈوائزری جاری کی گئی تھی کہ جتنے بھی خیبر پختونخوا کے بالائی علاقے ہیں، سیاحتی مقامات ہیں، وہاں پر بارشیں ہوں گی، وہاں پر گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی تو ایسے واقعات پیش آ سکتے ہیں، اس لیے لوگ حفاظت کرے۔ تو یہ نیگلیجنس تو ضرور ہے کہ انتظامیہ کی جانب سے ان کو نہیں روکا گیا، وہ جا کر وہاں پر انہوں نے محفلیں سجائی ہوئی تھی، بیٹھے ہوئے تھے، تو اس کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ اب تازہ ترین آپ کی اطلاعات کے مطابق یہ جو سامنے آئی ہیں 18 افراد اس میں ڈوبے ہیں، جبکہ 5 کی لاشیں بھی نکال لی گئی ہیں اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ مزید کوششیں جاری ہیں۔ تو یہ ضلع انتظامیہ اور صوبائی حکومت کی جانب سے تو ایڈوائزری جاری کی گئی تھی لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ اگر یہ اس پر عمل درآمد ہوتا تو ایسے واقعات پیش نہ آتے۔ نہیں یہ بتائیے گا کہ ایڈوائزری تو جاری کی گئی، یعنی کہ حکومت نے، انتظامیہ نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی، تو اب یہ جو وہاں پہ ہوٹل ہیں، وہ جو ڈھابے ہیں، جو بھی یہاں پہ سیاحتی مقامات کے لیے وہاں پہ سیاحوں کے لیے موجود ہیں، تو کیا یہ اب ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی کی جائے گی یا ان کو ہٹایا جائے گا؟ کیا کیا جائے گا؟ کیا ایکشن لیا جائے گا؟ اس بارے میں بتائیں ذرا تھوڑا۔ دیکھیں جی، ماضی میں بھی اس طرح کے واقعات پیش آئے ہیں، ماضی میں بھی متعدد بار ایسے واقعات پیش آئے ہیں کہ صوبائی حکومت اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے ایڈوائزری جاری ہو جاتی ہے اس طرح کے واقعات نہ ہونے کے لیے، لیکن اس وقت تو عمل بھی ہو جاتا ہے، اس وقت اعلانات بھی ہو جاتے ہیں، اس وقت انتظامیہ بھی حرکت میں آ جاتی ہے، لیکن چند دن گزرنے کے بعد جب صورتحال معاملات جو ہیں وہ خاموش ہو جاتے ہیں تو پھر اس کے بعد دوبارہ یہ سلسلہ جاری ہوتا ہے۔ سوات میں تقریباً جتنے بھی سیاحتی مرکز ہیں وہاں پر لوگوں نے یہ معمول بنایا ہوا ہے، چند بڑے پتھر رکھ لیتے ہیں یا چارپائیاں ڈال لیتے ہیں دریا میں اور لوگوں کو اپنی طرف محظوظ کرنے کے لیے بلا لیتے ہیں، لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ ان کا یہ اقدام جو ہے وہ کسی بہت بڑے سانے کا سبب بن سکتا ہے۔ تو اس طرح کے اقدامات جو ہیں اس کو روکنے کے لیے صرف صوبائی حکومت یا مقامی حکومتیں جو ہیں وہ صرف اعلانات کرتے رہتے ہیں اور عملی اقدامات نہیں ہوتے۔ جب تک اس پر ایسی پابندی نہ لگائی، اس کے خلاف سخت سزائیں نہ تجویز کی جائے، اس وقت تک اس پر عمل درآمد ممکن نہیں ہے۔ اور ضلع انتظامیہ کو تو اس حوالے سے خصوصی اقدامات اٹھانے یہ چاہیے کہ جہاں کہیں بھی وہ دیکھیں کہ ندی نالوں کے پاس کوئی ڈھابا بنا ہوا ہے یا ندی نالوں میں کسی نے خود ساختہ اس میں چارپائیاں ڈالی ہوئی ہیں یا بڑے پتھر رکھے ہوئے ہیں یا کچھ کسی بھی قسم کی تعمیرات کی ہیں، تو اس کو ہر صورت میں ختم ہونا چاہیے۔ ماضی میں بھی جب سیلاب آئے ہیں تو دیکھا گیا ہے کہ جتنے بھی نشیبی علاقے ہیں اور بالخصوص دریاؤں کے کناروں میں جو غیر قانونی ہوٹلز بنائے ہیں، غیر قانونی ڈھابے، تو یہ اکثر بہہ کے چلے جاتے ہیں۔ اس وقت پھر حکومت حرکت میں آ جاتی ہے اور یہ پھر کہتی ہے کہ یہ جو ہوٹل تھے، یہ جو ڈھابے تھے یا یہ جو چارپائیاں تھی، اس طرح کی جو چیزیں تھیں یہ نہیں ہونی چاہیے تھی، اگر یہ نہ ہوتی تو اس طرح کے واقعات نہ پیش آتے دریاؤں پر سیلابوں میں یہ، لیکن ہمیشہ ایڈوائزری تک ہی محدود رہتے ہیں۔ یہ صوبائی حکومت اور ضلع انتظامیہ کی نیگلیجنس ہے جس کی وجہ سے یہ بڑا سانحہ پیش آیا۔